مولا یا باب حوائج مولا یا باب حوائج مولا یا باب حوائج مولا ہے امام قاسم امام ہے امام قاسم امام مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے بغداد کے قیدی پر زندان بھی روتا ہے مزدوروں کے کاندھوں پر قاسم کا جنازہ ہے مزدوروں کے کاندھوں پر قاسم کا جنازہ ہے اس درد نے تربت میں سجاد کو تڑپایا نکل کر بھی آزاد نہ ہو پایا ہے پہلا جنازہ جو زنجیروں میں جکڑا ہے مزدوروں کے کاندھوں پر قاسم کا جنازہ ہے مزدوروں کے کاندھوں پر قاسم کا جنازہ ہے زنجیروں کو تکتی ہے چھانوں کو ہلاتی ہے میت کو کبھی اپنی گودی میں اٹھاتی ہے ایک ہاتھ ہے پہلو پر لگتا ہے یہ زہرا ہے مزدوروں کے کاندھوں پر قاسم کا جنازہ ہے مزدوروں کے کاندھوں پر قاسم